बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह सफ़र की 19 तारीख तीसरी दौलत वाली जुमेरात का दिन आ चुका है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि माह सफ़र की तीसरी जुमेरात के दिन जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाते हैं ना, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। उस घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का, परेशानियों का, बेसकूनी का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। जुमेरात के दिन की फजीलत बरकत के बारे में तो हर कोई जानता है। जुमेरात का दिन कबूलियत का दिन होता है। जुमेरात का दिन खजाने लूटने का दिन होता है। जुमेरात का दिन रब्बे काबा को राजी करने का दिन होता है। जुमेरात का दिन रब से अपनी हर बात मनवाने का दिन होता है। तो फिर आज माह सफ़र की तीसरी जुमेरात का दिन है, और जब माह सफ़र की तीसरी जुमेरात का दिन आता है तो इसकी फजीलत बरकत पहले तमाम दिनों से बढ़ जाती है। आज बहुत बाबरकत दिन है, और आज के इस बाबरकत दिन में आपने ये 3 काम लाजमी करने हैं। ये 3 छोटे छोटे अमाल लाजमी पढ़ने हैं। ये अमाल पढ़ने के बाद आप रब करीम से जिस हाजत, जिस मकसद की नियत करके बैठेंगे, मसल्ला छोड़ने से पहले पहले आपकी हर हाजत, हर मकसद गैब से पूरा हो जाएगा। जो लोग कहते हैं ना कि हमारे घर के हालात बदलने का नाम नहीं लेते, वो जो बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ने के बावजूद भी जिनके घर के हालात नहीं बदल रहे, यहाँ तक कि दुआएं तक कबूल नहीं होती, तो दुनिया जहाँ के तमाम काम छोड़कर आज माह सफ़र की तीसरी जुमेरात के दिन ये 3 काम करने की देर है। आपकी वो दुआएं, वो हाजतें, वो काम जो कई सालों से पूरा होने का नाम ही नहीं ले रहा, आज ये 3 काम करने से आपके हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। जिसके लिए आप कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, ये वजीफा पढ़ने की देर है। तमाम मकासद गैब से पूरे हो जाएंगे। आज मौका है, आज जितना मांगना है मांग लो। आज अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की माफी भी मांगिएगा, क्योंकि ये ना हो कि गुनाहों की पकड़ की वजह से वजीफे जाया हो जाएं। इसलिए आज आपने सगीरा कबीरा गुनाहों की माफी भी मांगनी है, और फिर अपने गुनाहों की बख्शिश करवाने के बाद आपका रब राजी हो जाएगा। और जिस बंदे से रब राजी हो जाता है ना, वो ऐसे हो जाता है जैसे माँ के पेट से अभी पैदा हुआ हो। अगर कोई बंदा माह सफ़र की तीसरी जुमेरात के दिन ये 3 काम बताए गए तरीके से कर लेता है ना, तो यकीन कीजिए एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाएगा कि कभी किसी के सामने झुकना ना पड़ेगा, ना कभी किसी से मांगना पड़ेगा, ना दर दर की ठोकरें खाना पड़ेंगी, ना लोगों के सामने हाथ फैलाने पड़ेंगे। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे ना, कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी। आज ये 3 काम आपकी तकदीर का फैसला कर देंगे। आपके मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। अगर मेरे बस में होता तो मैं आप में से हर एक को आज बाजू से पकड़ के मसल्ले पे बैठाता और कहता कि आज माह सफ़र की 19 तारीख तीसरी जुमेरात का दिन आ चुका है, बाबरकत दिन आ चुका है। आज ये छोटे छोटे 3 काम जरूर कर लो। आज पूरी जिंदगी का नसीब और तकदीर बदल जाएगी। आने वाली नस्लों तक रिस्क और दौलत की कभी कमी नहीं आएगी। आने वाली नस्लें भी बात हो जाएंगी। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप चाहे इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में माह सफ़र की तीसरी जुमेरात का दिन आ जाए ना, तो आपने दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के पहले ये 3 काम जरूर करने हैं। अगर कोई बंदा माह सफ़र की तीसरी जुमेरात के दिन अपनी पूरी जिंदगी की कामयाबी के लिए, अपनी नस्लों की कामयाबी के लिए, अपने घर के बच्चों को अरबपति बनाने के लिए 1 मिनट नहीं निकाल सकता ना, तो वो फिर कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। आज आपकी जो भी मसरूफियात हैं, जो भी काम है, आपने जहां जाना है, जहां से आना है, आप वो काम कीजिए। लेकिन अगर सिर्फ 1 मिनट रब की बारगाह में निकाल सकते हो, तो सिर्फ 1 मिनट निकाल के ये वजीफा पढ़ने से आप पे रहमतों बरकतों की बरसात हो जाएगी। आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आपकी हर मुश्किल परेशानी का गैब से खात्मा हो जाएगा। तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हो? आज रब करीम की बारगाह में मांगी गई हर दुआ कबूल हो जाएगी। आज रब करीम की बारगाह में मंगता भकारी फकीर बन के बैठोगे, मेरा रब बादशाह बना के उठाएगा। आपने रब्बे करीम से फिर जो भी मांगना है आज मांग लो। मनपसंद नौकरी चाहते हो वो मांग लो, मनपसंद शादी करना चाहते हो उसकी नियत कर लो। आज वो कबूलियत की घड़ियां आ चुकी हैं।
جس میں آپ جو بھی مانگیں گے نا آپ کو مل کے رہے گا۔ ایک وہ وقت ہے جب انسان پہ کبھی مشکل وقت، کبھی پریشانی آتی ہے تو بندہ رب کریم کے سامنے روتا ہے، گر گڑاتا ہے اور اپنے مسائل کا حل مانگتا ہے۔ آج وہ وقت ہے، رب کہتا ہے تو مانگ، کیا مانگتا ہے؟ تیرے منہ سے نکلی ہر بات تیرے نصیب میں لکھ دی جائے گی، تیری تقدیر کا ستارہ چمک اٹھے گا۔ تو مانگ تو صحیح۔ آج میں آپ کو کسی بندے سے نہیں رب سے مانگنے کا کہہ رہا ہوں، اس لیے جب بھی رب کریم سے مانگو تو تھوڑا نہ مانگیے گا، ضد کر کے مانگیے گا، اتنا مانگیے گا کہ آپ کے خزانے چھوٹے پڑ جائیں، لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ آج جو بے روزگار ہیں روزگار کے لیے پڑھ لیں۔ آج آپ میں سے جو کوئی بے اولاد ہے نرینہ اولاد کے لیے پڑھ لیں۔ آپ میں سے جو کوئی قرض دار ہے قرض سے مکمل نجات کے لیے پڑھ لیں۔ آج وہ بیٹیاں جن کے رشتے نہیں ہو رہے یا رشتہ ہوتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے، رشتوں میں آسانی کے لیے پڑھ لیں، رشتوں کی بندشوں کو توڑنے کے لیے پڑھ لیں، جلد شادی کے اسباب کے لیے پڑھ لیں، من پسند نوکری شادی کے لیے پڑھ لیں۔ ہر انسان کے مسئلے الگ ہیں، پریشانیاں الگ ہیں، خواہشات الگ ہیں۔ آج کوئی کرائے کے مکان میں رہتا ہے، اپنا ذاتی گھر چاہتا ہے تو رب کریم سے مانگ کے دیکھیے۔ آج رب کریم کی بارگاہ میں ہر قسم کی دعا قبول ہو رہی ہے۔ آج رب کریم کی بارگاہ سے جھولیاں بھر رہے ہیں لوگ، نسلیں بات ہو رہی ہیں۔ تو پھر آج ماہ سفر کی 19 تاریخ تیسری جمعہ رات کا دن ہے۔ آپ کا مسئلہ چاہے جتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، جلد مسئلے کا حل مل جائے گا انشاءاللہ۔ صرف رب کریم سے مانگ کے تو دیکھو، رب کے سامنے جھولی پھیلا کے تو دیکھو، مقصد کی نیت کر کے تو دیکھو۔ تو پیارے بھائیوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کی اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے ذرا دھیان سے توجہ سے سماعت فرما لیں۔ آج ماہ سفر کی 19 تاریخ جمعہ رات کے دن آپ دکان پر ہیں، دفتر میں ہیں، سفر، کاروبار، جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے چلتے پھرتے بھی آپ یہ 3 اعمال پڑھ سکتے ہیں۔ کسی صورت آپ نے یہ 3 اعمال نہیں چھوڑنے۔ آپ نے یہ اعمال اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ کسی بھی نماز کے بعد باوضو مصلی پہ بیٹھ کے یا پھر چلتے پھرتے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذاتی گرامی پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو یہ سب سے بہتر ہے، کیونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت و برکت سب سے زیادہ ہے۔ درود پاک کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے نا تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کو رزق چاہیے، رزق مانگ لیں۔ دولت چاہیے، دولت مانگ لیں۔ جس کو جو بھی چاہیے مانگ لینا، کیونکہ آج یہ 3 کام کرتے دوران آپ جس مقصد، جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے نا، 100% گارنٹی کے ساتھ وہ مقصد پورا ہو کے رہے گا۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا، جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھا جاتا ہے نا، اس میں خیر ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، اس میں پھر سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھ لیا، تو اب یوں محسوس کرنا ہے جیسے دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم،
آپ روزہ رسول کی سنہری جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے نا، جو پہلا کام آپ نے کرنا ہے، آپ نے رب کریم کے 2 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ یہ نام ہر کسی کو زبانی آتے ہیں، یہ نام ہر کوئی جانتا ہے، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ ان ناموں کو کب پڑھنا ہے اور کب پڑھنے سے فائدہ ہوتا ہے۔ پہلا وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے 2 نام یا رزاق یا فتاح کا وظیفہ ہے۔ آپ نے صرف 3 کام کرنے ہیں، توجہ سے سنیے گا۔ پہلے نمبر پر آپ نے یا رزاق یا فتاح کو پڑھنا ہے۔ یا رزاق اے رزق دینے والی ذات، آپ یا رزاق یا فتاح کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک بار شمار ہوگا۔ آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا۔ یا رزاق یا فتاح ملا کے پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا رزاق یا فتاح ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا رزاق یا فتاح ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا رزاق یا فتاح کو ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 19 بار پڑھنا ہے، 19 بار۔ یا رزاق یا فتاح پڑھنے سے آپ کے بگڑے کام سنور جائیں گے، رزق اور دولت کا سیلاب آ جائے گا، ہر مشکل پریشانی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ بس آپ نے یا رزاق یا فتاح کو بتائے کے طریقے سے پڑھنا ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ ماہ سفر کی تیسری جمعرات کا دن بار بار نہیں آئے گا۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا رزاق یا فتاح کو بتائے کے طریقے سے پڑھتے ساتھ ہی پھر دوسرے نمبر پر جو کام آپ نے کرنا ہے نا، جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، وہ وظیفہ ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے۔ یہ آیت رب کریم کو اتنی پسند ہے کہ اس کے ذکر سے عرش الہی سے فرشتے زمین پہ آ جاتے ہیں، رزق اور دولت خود چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ وہ جس کے لیے انسان ساری زندگی صبح سے لے کے شام تک محنت کرتا ہے، بڑی بڑی سفارشیں کرواتا ہے، در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، لوگوں کے تانے سنتا ہے، آج وہ خواہشیں، آج ہر حاجت جتنی بھی بڑی ہے، اگر آپ خزانے بھی مانگو گے تو ایک آیت حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے سے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ دوسرا کام، دوسرا وظیفہ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا پڑھنا ہے۔ جب کوئی بندہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتا ہے کہ میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے، عرش پہ بیٹھا رب فرشتوں سے پوچھتا ہے یہ کون ہے جو اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے، میں اس بندے سے راضی ہوں۔ فرشتے اس بندے کا نام پیش کرتے ہیں، رب کریم فرشتوں کو حکم جاری کرتا ہے کہ اے فرشتوں، اس بندے کے منہ سے نکلی ہر بات کو پورا کر دو۔ آج یہ میرا بندہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، اس کی ہر حاجت کو پورا کر دو۔ فرشتے غیب سے ہر مشکل پریشانی کا حل لے کر آ جائیں گے۔ آپ کی طرف آنے والی رکاوٹیں جن کو نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں، آنے والے مسائل بھی فرشتے غیب سے ختم فرما دیں گے۔ آپ پورا سال رزق اور دولت سے مالا مال رہیں گے۔ آپ پورا سال جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ اگر میں اس کے کمالات گنوانا شروع کروں نا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، پورا دن بھی گزر جائے تو اس کی تعریف ختم نہیں ہوگی۔ صرف اتنا کہوں گا کہ آج یہ 3 کام کر لینا، سینے کا راز بتا رہا ہوں۔ آج ماہ سفر کی تیسری جمعرات کا باکمال اور مجرب وظیفہ بتا رہا ہوں۔ آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ سے سماعت فرمائیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا آپ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، آپ نے 33 بار پڑھنا ہے۔ تو جو کیجئے گا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھتے دوران آپ جتنا مانگ سکتے ہیں مانگ لیں۔ آج حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو بتائے کے طریقے سے 33 بار پڑھتے ساتھ ہی آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ آپ کے حوالے کرنا چاہوں گا۔ اگر یہ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ بتا رہا ہوں نا، یہ نہ پڑھا تو وظیفے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ یہ آج کے عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور رب کو منانے کا راز ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا وظیفہ ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا مطلب ہے کہ رب کریم سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، جن گناہوں کی وجہ سے پکڑ ہو جاتی ہے،
फिर पूरा साल तंगदस्ती, मुसीबतें, परेशानियां उस बंदे का मुकद्दर हो जाती हैं और जिसके गुनाहों से माफी हो जाती है वो आज रब करीम से जिद करके जो भी मांगता चला जाएगा उसके मुकद्दर में, उसके नसीब में लिख दिया जाएगा। इसे बरकतों वाला, रहमतों वाला, नेमतों वाला, रिज़्क़ हलाल नवाजा जाएगा। बेबरकती और बेसकूनी का खात्मा हो जाएगा। उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा जो माह सफर की 19 तारीख जुमेरात के दिन शुरू से अब तक एक एक नुक्ता, एक एक चीज बताए गए तरीके से ये 3 काम करेगा। इसकी वजह यह है कि आज जुमेरात का बाबरकत दिन है। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 1 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 2 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को हाथों की उंगलियों पे या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी और ना ही कोई आपसे बात करेगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने से 7 आसमानों और जमीनों का रिज़्क़ आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। फिर दोनों हाथों से बांटने भी जाओगे ना तो रिज़्क़ और दौलत में कमी नहीं आएगी। ये रब की बारगाह से मांगने का तरीका बता रहा हूँ। आज ये मौका साल में 1 बार मिल रहा है और ये मौका हाथ से निकल गया ना तो फिर पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। माह सफर की तीसरी जुमेरात का दिन बार बार नहीं आएगा। तवज्जो और ध्यान से और खलूस नीयत से ये वजीफा पढ़ा जाए तो बेहतर है। वजीफे का मुकम्मल तरीका मैंने बता दिया, एक बार फिर सुन लें। सबसे पहले आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। पहले नंबर पर आपने 19 बार या रज़ाकू या फताहू को पढ़ना है। फिर दूसरे नंबर पर आपने 33 बार यानी 33 टाइम हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। फिर तीसरे और आखिरी नंबर पर 11 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है। और फिर वजीफा मुकम्मल होते ही आखिर में 3 बार दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा जो आपने अमल के शुरू में पढ़ा था। ये वजीफा बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ने के बाद दोनों हाथ उठा के सबसे पहले अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें। ये अमल की शर्त है क्योंकि ये ना हो कि गुनाहों की पकड़ की वजह से वजीफा जाया हो जाए। जब दिल को सुकून मिल जाए कि मेरी तौबा कबूल हो गई है, अब रब करीम की बारगाह में रो रो के गिड़गिड़ा के दुआएं मांगे। मौला करीम तू राज़िक भी है, तू खालिक भी है, तू मालिक भी है, तू हर शय पे कादर है। अपने प्यारे हबीब के सदके मेरी और मेरी आने वाली नस्लों की हर हाजत को पूरा फरमा दे। अल्लाह आपको बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा इंशाअल्लाह। दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सदा खुशो आबाद रखे। दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको ईमान कामल, तवील उम्र, खुशगवार, सेहतमंद, मुतमईन और पुरसकून जिंदगी, कुशादा, बाबरकत और हलाल रिज़्क़ अता फरमाए। दुनिया और आखिरत में आफियत अता फरमाए। खुश रहें, आबाद रहें, आपको हजारों खुशियां देखना नसीब हो। अल्लाह आपको ज़हनी कल्बी सुकून अता फरमाए। अल्लाह पाक मुसलमानों की मदद फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। हम सब के कबीरा सगीरा गुनाहों की माफी फरमाए और मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमाए। नाज़रीन कराम, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें और इस वीडियो को आपने आज मुझसे वादा करें कि इस वीडियो को आपने कम से कम 3 लोगों के साथ लाजमी शेयर करना है। और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसे बहुत से रूहानी वज़ाइफ, रूहानी अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक और रूहानी वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।